السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. پہلے میں آپ کو بتا رہا تھا میدان محشر کے کچھ مناظر کو، کہ لوگ کس حال میں ہوں گے. وہاں کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں، اور خوش نصیب وہ ہوگا جس کو داہنے ہاتھ میں نامہ اعمال مل جائے گا، اور بد نصیب وہ ہوگا جس کو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے، قد افلح من تزکا، وہ آدمی کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا، اپنے دل کو پاک کر لیا، اپنے آپ کو پاک کر لیا برائیوں سے، شرک سے، بدعات سے، ان تمام چیزوں سے جس نے پاک کر لیا، حقیقی معنوں میں وہ کامیاب وہی آدمی. وذکر اسم ربہ فصلی بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا. اللہ فرماتا ہے، انسانوں، تم اس دنیا کو آخرت پہ فوقیت دیتے ہو، حالانکہ آخرت تو باقی رہنے والی چیز ہے، یہ دنیا تو فنا ہونے والی ہے. میدان محشر کے اس منظر کو جب آپ ذہن کے اندر رکھیں گے کہ آدمی اتنا پریشان ہوگا، پانی کے لیے ترسے گا، تو پھر پانی کہاں سے ملے گا؟ یہ سورج اتنا قریب جب آ جائے گا تو انسان سوچے گا کہ میں سایہ میں ہو جاؤں، لیکن سایہ نصیب نہیں ہو سکتا ہے. چند لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کا سایہ نصیب عطا فرمائے گا. وہ کون خوش نصیب لوگ ہوں گے، کون ہوں گے؟ آئیے صحیح بخاری کی اس حدیث کو ذرا اٹھاتے ہیں. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں، سبات یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا جب یہ منظر ہوگا، لوگ پریشانی کے عالم میں ہوں گے، پانی کے لیے ترس رہے ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے، آدمی سایہ ڈھونڈے گا لیکن سایہ نہیں مل سکتا ہے. کچھ خاص خوش نصیب لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ سایہ عطا فرمائے گا. اور سات لوگ کون کون ہوں گے ذرا سوچئے، غور سے سنیے، اور اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہم ان سات لوگوں میں سے ہمیں بھی شامل عطا فرما. سات لوگ، نمبر ایک، امام عادل، ایسا امام، ایسا بادشاہ، ایسا مکھیا جو انصاف کرنے والا ہو. انصاف کرنے والا، آج ہمارے یہاں سے انصاف کا جنازہ ہی نکل گیا ہے، انصاف نہیں ہو پا رہا ہے. آج پیسے کے زور پہ عدالت لگتی ہے، پیسہ دے کر کے جو مجرم نہیں ہوتا اس کو مجرم ٹھہرا دیا جاتا ہے، اور جو مجرم ہوتا پیسہ لے کر کے اس کو بری آزاد کر دیا جاتا ہے. ذرا دیکھیے، انصاف کرنے والے بادشاہ کیسے ہوا کرتے تھے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا دیکھ کے کس طریقے سے انصاف کیا کرتے ہیں. بنو مخزومیہ کی ایک عورت نے چوری کر لی، بڑی خاندان اور بڑی مشہور خاندان کی عورت تھی، چوری کر لی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ تھا کہ جب جو کوئی چوری کرے گا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. خاندان کی بات تھی کہ ہاتھ اگر کٹ گیا تو ہمارے ناک کٹ جائیں گے، شرم کے مارے ہم لوگوں کو اپنا چہرہ نہیں دکھا پائیں گے. اس وجہ سے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا
کہ جائیے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ جا کر کے سفارش کر دیجئے، کیونکہ آپ کی بات اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت مانتے ہیں، آپ سے بہت پیار کرتے ہیں، ہماری بات ان تک پہنچا دیجئے، ہم اپنی بات کو نہیں پہنچا سکتے ہیں۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی کچھ فدیہ لے کر کے، کچھ پیسے وغیرہ لے کر کے اس عورت کو چھوڑ دیجئے، ہاتھ نہ کاٹیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نہیں، بالکل نہیں۔ آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور اس میں کھڑے ہو کر کے آپ نے خطبہ دیا کہ لوگوں، تم سے پہلے جو قوم ہلاک ہو گئی اس کی وجہ یہ تھی کہ ان میں جو امیر لوگ کوئی برائی کیا کرتا تھا تو ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا، لیکن جو غریب آدمی کبھی اگر ظلم کر دیا، چوری کر لیا، کچھ کر دیا تو اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا جاتا تھا، انصاف نہیں ہوتا تھا۔ سنو، یہ تو بنو مخزومیہ کی عورت ہے فاطمہ، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو محمد ان کا ہاتھ کاٹ دیتا۔ تصور کریں محترم ناظرین، غور کریں، یہ انصاف جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اس انداز سے کیا کرتے تھے، ذرا تصور کریں، ذرا غور کریں۔ آج ہمارے یہاں انصاف ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں سے انصاف کا تو جنازہ ہی ختم ہو گیا۔ آدمی کسی کو ذمہ دار بنایا جاتا، ذمہ دار بن جاتا ہے تو ذمہ داری صحیح سے نبھاتا نہیں ہے، نہ انصافی کرنے لگتا ہے۔ اگر انصاف کریے گا تو قیامت کے دن عرش کے نیچے جگہ ملے گی۔ خوش نصیب لوگ وہ ہیں جو لوگ انصاف کیا کرتے ہیں، گھر کے درمیان ہو تب بھی انصاف کریں، باہر کا معاملہ ہو پھر بھی انصاف کریں، کہیں کا معاملہ ہو اگر آپ کو جج بنا دیا جائے، آپ کو فیصل بنا دیا جائے تو آپ انصاف سے کام لیجئے، کیونکہ انصاف کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، اے نبی آپ انصاف کیجئے، اے لوگو انصاف کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ دوسرے جملے کو دیکھیے وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسرا آدمی وہ ہے جس کا دل مسجدوں سے لگا رہتا ہو، مسجدوں سے لگا رہتا ہو، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا۔ ہمارا دل مسجد سے لگا رہتا ہے؟ ہمارا دل مسجدوں سے لگا رہتا ہے؟ آذان ہو رہی ہے، ارے ہونے دو، کوئی بات نہیں، بعد میں پڑھ لیں گے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کا دل مسجدوں میں لگا ہوا ہو، ظہر کی نماز پڑھ کر کے آتا ہو، کام گھر کا کرتا ہو، لیکن دل مسجد میں لگا ہوا ہو، آذان ہوگی مسجد کے لیے جائیں گے، نماز پڑھیں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، عصر کی نماز پڑھ کر کے آئے پھر دل لگا رہے کہ آذان ہوگی تو ہم مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے، جب مغرب کی نماز ہو جائے گی تو اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے، اور عشاء کے وقت جب سوئے تو یہ سوچ کر کے سوئے کہ فجر کے وقت مجھے اٹھنا ہے، نماز ادا کرنی ہے۔ مسلمانوں ذرا تصور کرو، آج ہماری نمازیں کتنی کمزور ہیں، ہم جمعہ جمعہ کی نماز پڑھ لیتے اور سمجھتے ہیں ہم جنت کے اندر چلے جائیں گے، جنت کے اندر چلے جائیں، اتنا آسان تھوڑی ہے کہ جنت کے اندر چلے جائیں گے، جنت میں جانے کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی۔ اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ذرا دیکھیے، آخری وقت ہے، مرنے کے قریب میں روح نکلنے والی ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو وصیت کر رہے ہیں الصلاۃ، اے لوگوں نماز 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 قائم کرنا، نماز ترک نہ کرنا۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ نماز جنت کی کنجی ہے، نماز ہمیشہ قائم کرتے رہنا۔ دوسرا آدمی وہ ہوگا جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہو۔ آج ہمارا دل مسجد کے بجائے کہیں اور لگا رہتا ہے، دنیا کے معاملات میں، دنیا کی چیزوں پہ۔ مسلمانوں ٹھیک ہے، آپ کام کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، کریے، لیکن نماز کے وقت پہ نماز پڑھیے۔ ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا، اللہ نے فرمایا کہ لوگوں نماز کو اس کے وقت میں ادا کرنے کی کوشش کرو۔ ذرا تصور کریں کہ میدان محشر کا وہ منظر، پیاس کے مارے آدمی تڑپ رہا ہے، سورج اتنا قریب ہوگا، اس وقت چند لوگوں ہی کو عرش کے نیچے جگہ ملے گی، ان میں دوسرا آدمی وہ نمازی ہوگا جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا، اور تیسرا آدمی ورجل شاب نشا فی عبادت ربی، تیسرا جوان وہ ہوگا
جس کا دل عبادت میں لگا ہوا ہو، ورجل شاب النشا فی عبادت ربی، جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری ہوئی ہو، جوانی اور اللہ کی عبادت میں، جوانی میں تو شیطان بہت بہکاتا ہے، ارے جوان ہو ابھی تم کر لو، بعد میں تو عمل کر ہی لینا، بعد میں کر لینا، لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جوانی کی عبادت اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، بہت ہی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے۔ جوانی کی عمر میں اگر بندہ عبادت کرتا ہے اور بڑھاپے کی عمر میں اگر بندہ عبادت کرتا ہے تو دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اس وجہ سے جوانوں، جوانی میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی کوشش کرو، اور اللہ سے یہ دعا بھی مانگو کہ اللہ ہمیں جوانی کی عمر میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جوانی ہے تو اس وقت جوش ہے، جذبہ ہے، سب کچھ ہے، سارا چیز کر سکتا ہے، بوڑھا ہو گیا، بزرگ ہو گیا، اب اس کا پیر کام نہیں کر رہا ہے، اس کی آنکھیں کام نہیں کر رہی ہے، اس کا ہاتھ کام نہیں کر رہا ہے، وہ آدمی سوچ بھی نہیں پا رہا، باتیں صحیح سے نہیں کر پا رہا ہے، لیکن جوانی کی عمر میں طاقت ہے، سب کچھ ہے، وہ آدمی سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن اللہ کی ڈر کی وجہ سے بندہ برائیوں سے بچتا ہے، نیک کام کرتا ہے، رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھتا ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، رحمہ اللہ رجلا قام من اللیل، اللہ تعالیٰ اس آدمی کے اوپر رحمت فرمائے، اس آدمی کے اوپر جو آدمی رات کو اٹھے، وضو بنائے اور نماز پڑھے اور ساتھ ساتھ میں اپنے بیوی کو اٹھائے، میری بیوی چلو نماز ادا کر لو، میری بیوی دنیا کے اندر تم تو ساتھ دیتی ہو لیکن آخرت کے معاملے میں تم میرا ساتھ دو، چلو نماز ادا کر لو۔ اگر بیوی انکار کر دے تو شوہر اس کے منہ پہ، اس کے چہرے پہ پانی چھڑک دے اور اٹھا کر کے ساتھ میں نماز ادا کرائے۔ جوانی میں اس طرح کے اعمال ہو سکتے ہیں؟ آج کے دور میں اس طرح کے لوگ موجود ہیں کہ خود اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھے، اپنے بیوی کو اٹھا کر کے تہجد کی نماز پڑھائے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو دعا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے اوپر رحمت فرمائے جو رات میں اٹھے، تہجد کی نماز پڑھے اور اپنے بیویوں کو اٹھائے۔ اور اس عورت کے اوپر بھی اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت کے اوپر اللہ رب العالمین رحم کرے جو عورت رات میں اٹھے، وضو بنائے اور اپنے شوہر کو بھی اٹھائے، لیکن شوہر منع کر دے کہ میں نماز نہیں پڑھ سکتا ہوں، جاؤ تم پڑھ لو، تم جا کر کے نماز ادا کر لو، بیوی نہ مانے، پانی لا کر کے اس کے چہرے پہ چھڑک دے، پھر شوہر اٹھ جائے، دونوں مل کر کے نماز ادا کر لے۔ مسلمانوں، محترم ناظرین، ذرا تصور کرو، غور کرو، اس طریقے سے اگر ہماری فیملی ہو جائے، اس طریقے سے اگر میاں اور بیوی ہو جائیں، اس طریقے سے اگر جوانی گزرنے لگے تو پھر کیا کہنا ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے گا، سائے کے نیچے اللہ تبارک و تعالیٰ جگہ عطا فرمائے گا۔ تیسرا وہ آدمی ہوگا، وہ جوان ہوگا جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری ہوئی۔ آج ہماری جوانی کہاں گزر رہی ہے؟ کس جگہوں پہ؟ پارکوں میں، ہوٹلوں میں، اور جوا کے اڈوں میں، اور بیٹھے رہتے ہیں لوگوں میں بات کر کے گپ سڑاکوں میں۔ ہماری زندگی ایسی جگہوں پہ گزر رہی ہے، کہاں گزرنی چاہیے؟ اللہ کی عبادت میں گزرنی چاہیے۔ وقت ملے تو آپ گھر کے اندر رہیے، وقت ملے تو آپ اللہ کی عبادت کیجئے۔ حضرت عقبہ ابن عامر نے اللہ کے نبی سے سوال کیا، اللہ کے نبی نجات کیسے ملے گی؟ آپ نے فرمایا اپنی زبان کی حفاظت کر، ولیسا کا بیتک، اور اپنے گھر کے اندر رہنے کی کوشش کرو، اپنے گھر کو لازم پکڑو، اور اپنے گناہوں کی معافی مانگو، گناہوں سے اللہ سے معافی مانگو، گناہوں جو تم نے گناہ کیے اس گناہ کے تعلق سے سوچو اور اللہ سے معافی مانگو۔ چوتھا آدمی وہ ہوگا جس کو عرش کے نیچے جگہ ملے گی، چوتھا آدمی وہ ہوگا، ورجل طلبت امراۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، چوتھا آدمی وہ ہوگا جس کو ایک خوبصورت مالدار لڑکی دعوت زنا دے رہی ہو، دعوت بدکاری دے رہی ہو، اور جوان آدمی یہ کہہ رہا ہو انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں یہ کام تمہارے ساتھ کر نہیں سکتا ہوں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں سے میں دور نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کی نظروں کے اندر ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، میں یہ غلط کام تمہارے ساتھ نہیں کر سکتا ہوں۔ عورت خوبصورت ہے، مالدار ہے، اور بڑے گھرانے کی لڑکی ہے، وہ بار بار کہہ رہی ہے
لیے چلو میرے ساتھ زنا کر لو، میرے ساتھ بدکاری کر لو، میرے ساتھ غلط کام کر لو، لیکن وہ بندہ کہتا ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ ذرا اس تعلق سے حضرت مرثد ابن مرثد کو ذرا دیکھیے۔ مرثد ابن ابی مرثد کا کام یہ تھا، جب انہوں نے ایمان لایا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے مرثد جاؤ تم مکہ سے جو لوگ ہجرت نہیں کر پا رہے ان کو اٹھا اٹھا کر کے مدینہ پہنچا دو۔ حضرت مرثد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچتے مکہ، لوگوں کو اٹھا کر کے لاتے ہیں۔ ایک رات کی بات ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ میں گیا اور ایک گھر کے اوپر چڑھنے لگا، اچانک مجھے کسی عورت کی آواز آئی، کسی لڑکی کی آواز آئی، اے مرثد نیچے اترو۔ میں نیچے اترا، میں نے دیکھا کہ وہ لڑکی اناق تھی، جو زمانہ جاہلیت کی میری گرل فرینڈ تھی وہ تھی، لیکن میں ایمان لے آیا تھا۔ اب لڑکی کہتی ہے، اناق لڑکی کہتی ہے، عورت کہتی ہے، اے مرثد اتنے دن تک تم کہاں گئے ہوئے تھے؟ چلو رات کی تاریکی ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، چلو ہم دونوں موج مستی کرتے ہیں، پرانے ایام کو پھر سے دہراتے ہیں۔ حضرت مرثد کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، اب میں نے اسلام لے آیا ہے، اب میں نے محمد رسول اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیا ہے، اور میں نے اللہ کے نبی سے یہ کہا ہے کہ میں زنا نہیں کروں گا، میں شراب نہیں پیوں گا، میں جوا نہیں کھیلوں گا۔ آئے عورت تو چلی جا، میں تیرے ساتھ غلط کام نہیں کر سکتا۔ وہ عورت کہنے لگتی ہے آئے مرثد وہ تو محمد اپنے گھر کے اندر ہیں، تم تو اکیلو کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، چلو میرے ساتھ غلط کام کر لو۔ حضرت مرثد ابن مرثد کہتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں یا نہ دیکھیں، دنیا والا دیکھیں یا نہ دیکھیں، انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ کی نظروں سے میں دور نہیں ہوں۔ تصور کرے کہ پہلے کے لوگ برائی سامنے ہونے کے باوجود کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں، کوئی پکڑنے والا نہیں، لیکن اللہ کے ڈر کی وجہ سے آدمی اس طریقے سے گناہوں سے بچا کرتا تھا۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کو عرش کے نیچے جگہ ملے گی۔ ذرا ایک منظر اور دیکھیے، مالک مجاہد اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک جوان آدمی سفر کر رہا تھا، سفر کرتے کرتے اس کا زاد راہ ختم ہو گیا، کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا۔ اب جو اس نے سفر کرنا شروع کیا تو اس کے پاس نہ پانی ہے نہ کھانا ہے، بے ہوشی طاری ہونے لگی۔ اچانک اس کو ایک باغیچہ نظر آیا اور اس باغیچے کے اندر گھس جاتا ہے، کچھ سیب کو توڑ لیتا ہے، کھا لیتا ہے، پانی پی لیتا ہے۔ پھر اس کو یاد آتا ہے، ارے میں نے تو بغیر اجازت کے میں نے پانی بھی پی لیا ہے اور سیب بھی کھا لیا ہے، بغیر اجازت کے میں نے یہ کام کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن مجھے سزا دے گا۔ وہ بندہ یہ سوچ کر کے کہ قیامت کے دن مجھے اس کے بارے میں اللہ کے سامنے حساب دینا پڑے گا، وہ باغیچے کے مالک کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے کہ کہاں ہے باغیچے کا مالک، ذرا اس سے ملوں اور اس سے معافی مانگ لوں۔ آج ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے، چپکے سے ملا، کھا لیا، چلو نہ کوئی دیکھا ہی نہیں، بعد میں دیکھا جائے گا۔ آج ہماری حالت ایسی ہو چکی ہے، ہم برائیاں کرتے ہیں لیکن سوچتے نہیں ہیں۔ پہلے کے جوان کو ذرا دیکھیے، بھوک لگی ہوئی تھی، باغیچے کے اندر گھسا، کھا لیا، اب احساس ہو رہا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے، مجھے معافی مانگنی چاہیے۔ اگر دنیا والے نے معاف نہیں کیا تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اگر بندے سے اگر غلطی کر لیا تو نے حقوق العباد کے اندر گڑبڑی پائی گئی، جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا تب تک میں بھی معاف نہیں کروں گا۔ وہ آدمی ڈھونڈتا رہا، ایک گھر اس کو نظر آیا، دستک دی تو وہاں پہ ایک بزرگ نکلا، اس نے کہا السلام علیکم، جواب میں وعلیکم السلام، کیا بات ہے بیٹے، کہاں سے آ رہے ہو؟ کہنے لگا میں یہیں سے گزر رہا تھا، بغیر اجازت کے آپ کے باغیچے میں نے پھل کھا لیا ہے اور مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دیجئے، میں آپ سے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوا ہوں۔ وہ بزرگ تعجب میں پڑ گیا کہ جوان کھا لیا تو کھا لیا، باغیچے میں ایک پھل کھا لیا تو کیا بڑی بات ہے، کھا لیا چلا جاتا، لیکن اللہ سے کتنا ڈر رہا ہے۔ یہ اوپر سے نیچے تک دیکھا، غور سے دیکھنے کے بعد کہنے لگا اے جوان میں تجھے معاف کروں گا لیکن ایک شرط کی بنا پہ۔ کہا کہ کیسی شرط ہے؟ شرط یہ ہے کہ تم کو میری بیٹی سے شادی کرنی پڑے گی۔ کہا یہ؟ کہا کہ ہاں، تجھ کو میری بیٹی سے شادی کرنی پڑے گی۔ اب وہ آدمی پریشان، وہ جوان لڑکا پریشان ہو گیا،
सोचा कि अगर माफ़ कर देता और शादी तो मुझे करनी है, चलो मैं इसके बेटी से शादी कर लेता हूँ। उसने हाँ भर दी कि चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आपकी बेटी से शादी करने को तैयार हूँ, आपकी बेटी से मैं शादी करने को तैयार हूँ। बुजुर्ग ने कहा कि तुमने मेरी बेटी को देखा नहीं है, फिर तुम इस बात पर रजामंद कैसे हो गए हो? कहने लगा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप मुझे माफ़ कर देंगे, यही मेरे लिए काफ़ी है। उस बुजुर्ग ने उसको आजमाने के लिए कहा, आई जवान, मेरी बेटी आँख से अंधी है, कान से बहरी है और जबान से गूंगी है, क्या तुम मेरी इस बेटी से शादी करोगे? जवान कहता, आप मुझे माफ़ कर दोगे तो मैं आपकी बेटी से शादी करने को तैयार हूँ। मंजर के ऊपर गौर कीजिए मोहतरम नाज़रीन, कैसे जवान हुआ करते थे। दुनिया के अंदर गलतियाँ होती थी तो दुनिया के अंदर उससे को माफ़ी मांगने के लिए दुनिया के अंदर माफ़ करा लिया करते थे, अल्लाह से माफ़ी मांग लिया करते थे, बंदों से माफ़ी मांग लिया करते थे। शादी हो जाती है, कोई बारात नहीं, कुछ नहीं, बाप ने निकाह पढ़ाया और शादी हो जाती है। उसके बाद जब उसकी बीवी उसके घर के अंदर आती है, घर के अंदर जवान की नज़र अपने बीवी के ऊपर पड़ती है, दरवाज़ा खुलता वैसी नज़र पड़ती है, बहुत ही हसीन व जमील चेहरा, बड़ी खूबसूरत लड़की, आँख बिल्कुल सही सालिम में बहुत ही खूबसूरत है। देख करके हक्का बक्का करीब बुलाया, इधर आ करके बैठ जाओ, ज़रा ये बताओ तुम्हारे अब्बू ने कहा था कि तुम देख नहीं सकती हो लेकिन तुम तो देख रही हो। उसने कहा कि मैं देख भी सकती हूँ, मैं बोल भी सकती हूँ, मैं सुन भी सकती हूँ। कहा कि माजरा क्या, मामला क्या है? कहने लगी मेरे अब्बू ने जो कहा है कि मैं देख नहीं सकती हूँ वो इस वजह से कि मैंने आज तक किसी गलत की तरफ नहीं देखा, मैंने किसी गैर महरम की तरफ नज़रें उठा करके मैंने आज तक देखा ही नहीं है, किसी बुराई की तरफ मेरी निगाह नहीं गई है, इस वजह से मेरे अब्बू ने कहा कि मेरी बेटी अंधी है। ताज्जुब करें, सोचें कि वो लड़की अल्लाह से कितना डरने वाली थी कि निगाहों की इस तरीके से हिफाजत किया करती। फिर कहने लगी मेरे शौहर, मेरे अब्बू ने जो कहा कि मैं गूंगी हूँ तो इस वजह से कि मैंने आज तक किसी को गाली नहीं दी है, अपनी ज़बान से मैंने किसी को तकलीफ़ नहीं पहुँचाई है, मैंने किसी को बुरा भला नहीं कहा है, मैंने किसी की चुगली नहीं की है, किसी की गीबत नहीं की है, जहाँ भी इस तरह की बात हुआ करती है मैं वहाँ से हट जाया करती हूँ। शौहर ने कहा ये बात तो समझ में आ गई लेकिन ये बताओ तुम्हारे अब्बू ने ये क्यों कहा कि तुम मेरी बेटी बहरी है, सुन नहीं सकती है, तुम तो सारी बातें सुन रही हो। कहने लगी आई मेरे शौहर, ऐसा उन्होंने इस वजह से कहा है कि आज तक मैंने किसी गलत चीज़ को, मैंने गलत बात को सुना ही नहीं, अगर मेरी सहेलियाँ गलत बात करती है वहाँ से उठ करके मैं चली जाती हूँ, मैं अपने कान की हिफाजत करती हूँ, मैं अपनी नज़रों की हिफाजत करती हूँ, मैं अपनी ज़बान की हिफाजत करती हूँ, इसी जैसे मेरे अब्बू ने इस तरीके से बात कही है। ज़रा तसव्वुर करें अल्लाह का डर किस तरीके से लोगों के दिलों में था कि बुराइयां हो लेकिन उस वक्त वो माफ़ी मांग लिया करता था और यही कहता था इन्नी अखाफुल्ला, मैं अल्लाह से डरने वाला हूँ। तो चौथा आदमी वो होगा जिसको अर्श के नीचे जगह मिलेगी, जो आदमी जवानी की उम्र में एक खूबसूरत लड़की बुलाए, शराब पीने के लिए बुलाए, गलत काम करने के लिए बुलाए और आदमी कह दे इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ। ये बात आप समझने बहुत आसान है लेकिन बहुत आसान नहीं, अगर ईमान वाला हो तभी ये बात कह सकता है, अगर ईमान वाला नहीं हो तो वो तो मौका ढूंढता है कि कहाँ मौका मिले कि मैं ये काम कर लूँ, मौका की तलाश में रहता है कि अब्बू कब चले जाए, अम्मी कब चली जाए और घर वाले ना हों, बिल्कुल मैं ऐसी जगह चला जाऊं जहां कोई मेरा अपना ना हो और मैं गलत पे गलत काम करता रहूं। ज़रा तसव्वुर करें मोहतरम नाज़रीन कि अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसे लोगों को अर्श के नीचे जगह देने की अल्लाह ताला ने वादा किया है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे लोगों को अर्श के नीचे जगह मिलेगी। नंबर पाँच, पाँचवा कौन आदमी होगा? वरजुलुन तसद्दका अख्फाहा, पांचवा आदमी वो होगा जो आदमी सदका करता हो, अल्लाह के राह में खर्च करता हो लेकिन बाएं हाथ को पता न चलता हो, दाहिने हाथ से खर्च कर रहा हो। हम लोगों के यहाँ क्या होता है, आदमी यही करता है, देता है तो ऐलान करते फिरता, मैंने फ़लाँ मस्जिद को इतना दे दिया, मैंने फ़लाँ जगह में इतना पैसा दे दिया,
فلاں مدرسے میں اتنا دے دیا، غریب کو میں نے اتنا دے دیا، کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر کوئی آدمی کہتا ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا من صلى یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کے لیے نماز جیسی عبادت کی ہو تو اس نے بھی شرک کیا، ومن تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ کیا تو اس نے بھی شرک کیا، ومن صام یرائی فقد اشرک، اور جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے بھی شرک کیا۔ دکھاوے کے لیے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے لیے کام کرتے ہو اے بندو تو اللہ کے لیے کام کیا کرو، اللہ تو دل کی دھڑکنوں کو جاننے والا ہے، انہ علیم بذات الصدور، وہ تو دل کی دھڑکنوں کو جانتا ہے، دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، دکھاوا اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ محترم ناظرین، میرا وقت ہو گیا ہے، میں آپ لوگوں کے بیچ میں بتا رہا تھا کہ 7 قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جن کو عرش کے نیچے جگہ ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، میں مزید باتیں آپ کے بیچ میں انشاءاللہ اس کے بعد بتاؤں گا۔ ہم لوگ یہ دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ان 7 لوگوں میں ہمیں بھی جگہ عطا فرمائے، ہم لوگوں کو عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے، ہم لوگوں کو ویسا بننے والا بنا دے اور اللہ سے ڈرنے والا بنا دے، نماز کی پابندی کرنے والا بنا دے، انصاف کرنے والا بنا دے، اور اگر کوئی غلط کام کے لیے بلائے تو ہم بھی یہی کہیں انی اخاف اللہ، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، آخرت کی فکر کرنے کی ہمیں توفیق ادا فرما، اس دنیا سے زیادہ ہمیں قبر کی فکر کرنے کی توفیق ادا فرما، میدان محشر کے بارے میں ہمیں سوچنے کی اللہ توفیق ادا فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔